نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انا انزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين اسلموا للذين هادوا والربانيون والاحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما انزل الله فأولئك هم الكافرون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. میرے بیان میں اس سورہ مبارکہ کے چھٹے رکوع کا کچھ حصہ رہ گیا تھا، ایک مضمون جو ہے اہم ہے وہ میں چاہتا ہوں کہ بیان کر دوں. یا ایھا الرسول لا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر من الذین قالوا آمنا بافواههم ولم تؤمن قلوبهم. اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہرگز رنجیدہ نہ ہو ان لوگوں سے کہ جو بھاگ دوڑ کر رہے ہیں کفر کے لیے، یعنی کفر کی پشت پناہی میں، اس کی تقویت کے لیے، اسلام کا راستہ روکنے میں. من الذین قالوا آمنا بافواہم، ان لوگوں میں سے جنہوں نے اپنے منہوں سے تو یہ کہا ہے کہ ہم ایمان لے آئے، ولم تؤمن قلوبهم، لیکن ان کے دل ایمان نہیں لائے. یعنی منافقین کا جو ففتھ کالمسٹ عنصر جو ہے مسلمان امت کے اندر سے موجود تھا. ومن الذین ہادوا، اور وہ لوگ جو یہودی ہیں. یہ حقیقت میں ان دو گروہوں کا گٹھ جوڑ تھا کہ جس کی وجہ سے یہ ساری پریشانیاں جو ہے وہ لاحق ہو رہی تھیں. اور جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں کہ نفاق جو ہے وہ اصل میں یہود ہی کا انڈر گروتھ، جسے کہتے ہیں کہ درختوں کے نیچے کوئی جھاڑ جھکار اگایا کرتا ہے، تو یہ در حقیقت یہودیوں ہی کا انڈر گروتھ تھا. فرمایا سماعون للکذب، یہ لوگ جھوٹی باتیں بہت سننے کے لیے تیار ہوتے ہیں. سماعون لقوم آخرین، اور یہ آپ کے یہاں آتے بھی ہیں تو کسی اور قوم کے لیے سننے کے لیے آتے ہیں، تاکہ یہاں سے سنگل لیں اور جا کر وہاں رپورٹ کریں. لم یاتوک، جو آپ کے پاس نہیں آتے، یعنی ان کے گرو بھنٹال جو ہے وہ علماء یہود ہیں، ان کے سردار ہیں. یہ در حقیقت آتے ہیں آپ کی مجلس میں، بیٹھتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، یہاں سے جو ہے وہ باتیں لے کر جاتے ہیں تاکہ پھر ان کو پہنچائیں. یہ رفور الکلم من بعض مواضعی، یقولون ان اوتی تم ہذا فخذوه، یہ پھر ان کے عام جو ہے جو کردار بد کرداری تھی اس کی کچھ مثالیں دی گئی ہیں. اس کے علاوہ میں مجھے خیال ہوا کہ وسیلے کے ذمن میں ہو سکتا ہے کہ کچھ ذہن میں اشکال ہو، تو حدیث میں آیا ہے کہ جنت میں بھی ایک مقام ہے جو بہت ہی قریب ہے ذات باری تعالیٰ کے، اور اسی کے حضور نے ہمیں تلقین کی ہے کہ میرے لیے تم جب تم اذان سنو تو میرے لیے دعا کیا کرو کہ اللہ تعالیٰ مجھے وہ مقام عطا فرما دے. وَآتِ مُحَمَّدًا الْوَسِيلَةَ وَالْفَضِيلَةَ، یہ جو ہم دعا مانگتے ہیں کہ اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وسیلہ عطا کر دے، تو وسیلے سے مراد کیا ہے؟ لائق بات ہے کہ حضور کو اللہ تک پہنچنے کے لیے کوئی اور ذریعہ نہیں چاہیے. یہ جو ہمارا تصور ہے کہ کوئی پیر ہو وہ وسیلہ بن جائے، یہ چیزیں جو ہے، یا کوئی صاحب قبر ہے، اولیاء اللہ ہے، فوت شدہ ہے، ان کو وسیلہ بنا لیا جائے. تو آتے محمد الوسیلہ، اے اللہ محمد کو وسیلہ عطا کر دے، تو اب کون سا وسیلہ ہوگا آپ کے لیے؟ مراد یہ کہ وہ جو مقام ہے جنت میں، وہ اللہ تعالیٰ حضور کو ایک تو مقام محمود ہے اور دوسرے یہ مقام وسیلہ جو ہے اللہ تعالیٰ نے اس دونوں کے لیے وعدہ کیا ہے اللہ سے، حضور سے صلی اللہ علیہ وسلم. اب ساتواں رکوع جو ہے سورہ مبارکہ کا، یہ بہت اہم ہے. اس میں تورات، انجیل اور قرآن کا ذکر ہے ایک ترتیب کے ساتھ، اور تین مرتبہ دہرا کر یہ مضمون آیا ہے کہ جب ہم نے یہ کتابیں اتاری، شریعت عطا فرمائی، قانون دیا اپنا، تو اب جو اس کے مطابق فیصلے نہیں کرتے وہی کافر ہیں، وہی فاسق ہیں، وہی ظالم اور مشرک ہیں. یعنی چاہے وہ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہو لیکن اللہ کے قوانین کے مطابق فیصلے نہیں کرتے تو کیسے مسلمان ہوئے؟ یہ کہنے کو تو مسلمان ہے، حقیقت کے اعتبار سے کافر ہیں. اس وقت ان آیات کے پیش نظر سمجھ لیجئے کہ امت مسلمہ پوری کی پوری صورت حال یہ ہے کہ ہم انفرادی طور پر مسلمان ہیں، ٹھیک ہے، اجتماعی طور پر کفر میں مبتلا ہے، اس لیے کہ ہر جگہ پر قانون جو ہے وہ غیر اللہ کا چل رہا ہے. فرمایا انا انزلنا التوراۃ فیہا ہدی ونور، ہم نے ہی تورات نازل کی تھی، اس میں ہدایت بھی تھی، نور بھی تھا.
پھر اس میں ذکر ہے کہ اسی کے ذریعے سے انبیاء کرام فیصلے کرتے تھے اور بھی ان کے علماء و احبار جو ہے وہ فیصلے کرتے تھے. پھر فرمایا اس آیت کے آخر میں وَمَن لَمْ يَحْكُم بِبَعْضِ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ, جو نہیں فیصلے کرتے اللہ کی اتاری ہوئی شریعت کے مطابق وہی تو کافر ہیں. بتوں سے تجھ کو امیدیں, خدا سے نا امیدی, مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے. ایک ہے کفر کی حقیقت, ایک ہے قانونی کفر. قانون کفر, کس کافر ہو جانا, کسی کا مرتد ہو جانا, وہ کچھ اور تقاضے ہیں اس کے. لیکن حقیقت کفر جو ہے وہ تو یہ ہے کہ جو اللہ کی بندگی کرنے کو تیار نہیں, جو اللہ کے احکام سے سرتابی کرتا ہے, جو اللہ کی اتاری شریعت کے مطابق فیصلے نہیں کرتے, فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. اس کے بعد فرمایا وَقَفَّيْنَا عَلَىٰ آثَارِهِمْ بِعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ مُصَدِّقًا لِّمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ التَّوْرَاةِ وَآتَيْنَاهُ الْإِنْجِيلَ فِيهِ هُدًى وَنُورٌ. پھر ہم نے ان کے بعد, یعنی جو انبیاء بنی اسرائیل کا ایک سلسلہ تھا 1400 برس تک جو چلتا رہا, جو کہ تورات کے ذریعے سے فیصلے کرتے رہے, میں وہ حدیث آپ کو سنا چکا ہوں, کانت بنو اسرائیل تسوسہم الانبیاء کلما حلق نبی خلفہ نبی. پھر ان انبیاء بنی اسرائیل کے پیچھے ان کے نقش قدم پر ہم نے اٹھایا عیسیٰ ابن مریم کو, علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام, وآتیناہ الانجیل, ہم نے انہیں انجیل عطا فرمائی, فیہ ہدی و نور, اس میں بھی ہدایت بھی تھی اور نور بھی تھا. وَلْيَحْكُمْ أَهْلُ الْإِنْجِيلِ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فِيهِ, اور چاہیے کہ اب یہ انجیل والے فیصلے کریں اس کے مطابق جو انجیل میں ہم نے نازل کیا ہے. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ, اور جو لوگ نہیں فیصلہ کرتے ہیں اللہ کی اتاری ہوئی شریعت اور قوانین کے مطابق تو وہی تو فاسق ہیں. اب فاسق کس کو کہتے ہیں؟ ظاہر بات ہے کہ جو بھی سرکش ہے, سرتابی کر رہا ہے, اللہ کے احکام کو نہیں مان رہا, تو چاہے وہ صاحب کتاب ہو اور کتاب پر فخر بھی کرتے ہو کہ ہم صاحب کتاب ہیں, لیکن یہ کہ حقیقت کے اعتبار سے فاسق ہے. اب اس کے بعد فرمایا وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اب ہم نے آپ پر یہ کتاب نازل کی ہے, بالحق نے, یہ حق کے ساتھ نازل ہوئی ہے, مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ. ایک تو یہ تصدیق کرتے ہوئے آئی ہے ان کی جو کتاب میں سے سامنے موجود ہے, تورات ہے, انجیل ہے, قرآن تصدیق کرتا ہے. ابھی میں نے وہ آیت سنا دی کہ ہم نے یہ کتاب تورات نازل کی تھی, اس میں ہدایت بھی تھی, نور بھی تھا. ہم نے انجیل نازل کی تھی, عیسیٰ کو عطا کی تھی, اس میں ہدایت بھی تھی اور نور بھی تھا. تو قرآن مجید تصدیق کرتے ہوئے آیا وہ مہیمن علیہ, اور ان پر نگران اور نگہبان ہے, یعنی ان میں جو تحریفیں ہو گئی ہیں ان کے پردے چاک کر رہا ہے قرآن مجید, تاکہ جو تحریفیں ہیں ان کے اوپر بھی پہرا دے رہا ہے کہ مہیمن پہرے دار, مہیمن علیہ, فاحکم بینہم بما انزل اللہ, تو اے نبی اب آپ فیصلے کیجئے ان کے مابین اس کے مطابق جو اللہ نے نازل فرمایا. وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ عَمَّا جَاءَكَ مِنَ الْحَقِّ, اور لوگوں کی خواہشات کی پیروی کرتے ہوئے آپ جو حق آپ کے پاس آ گیا ہے اس سے انحراف نہ کیجئے. اس کا امکان کوئی نہیں تھا حضور کا صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ ایسا کوئی طرز عمل اختیار کرتے, لیکن اصل میں بتایا جا رہا ہے لوگوں کو کہ اب محمد الرسول اللہ ظاہر بات ہے جو اس قرآن سے جو ہے انحراف نہیں کر سکتے, اسی کے مطابق فیصلے کریں گے. اس کے بعد جو چند جملے آئے ہیں وہ بہت اہم ہیں. لِكُلِّن جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْحَاجًا, ہم نے تم میں سے ہر ایک کے لیے ایک شریعت معین کی اور ایک طریقہ کار معین کیا. یعنی موسیٰ کو شریعت دی اور موسیٰ کو ایک طریقہ کار بھی دیا. موسیٰ کے طریقہ کار میں ایک خاص بات یہ تھی کہ ایک بگڑی ہوئی مسلمان قوم جو غلامی کے پھندے میں جکڑی ہوئی تھی, اس کی آزادی کے لیے بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مسلسل فرعون سے جو ہے کشاکش کی ہے, اور یہ بھی گویا کہ ان کی بعثت کے مقاصد میں سے ایک اہم مقصد تھا. اسی طریقے سے حضرت مسیح علیہ السلام کا خاص طریقہ کار تھا, حالانکہ ان کے زمانے میں رومنز کا اقتدار تھا یہ پورے اس یہودی علاقے کے اندر, انہوں نے اس کے خلاف کوئی بات نہیں کی. سارا زور اس پر رکھا ہے کہ یہودیوں میں دین کی اصل روح دوبارہ پیدا ہو جائے. یہ صرف قوانین صرف رہ گئے ہیں اور وہ ریچولز رہ گئے ہیں, رہ گئی رسمیں اذان, روح بلالی نہ رہی, فلسفہ رہ گیا, تلقین غزالی نہ رہی. تو اس روح دین کو دوبارہ پیدا کرنا, احیاء روح الدین, یہ ہے گویا کہ حضرت مسیح علیہ السلام کا ایک خاص طریقہ کار تھا. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک شریعت عطا کی گئی, اور جو آپ کو منہاج دیا گیا وہ انقلابی منہاج ہے. دعوت دیجئے, جو لوگ قبول کریں انہیں جمع کیجئے, منظم کیجئے, طاقت بنائیے, باطل سے ٹکرائیے, اور پھر اللہ کے دین کو قائم کیجئے. یہ ریولوشنری میتھڈالوجی ہے جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مخصوص ہے. اور چونکہ اب ہم امت ہے محمد کی صلی اللہ علیہ وسلم, تو ظاہر بات ہے قد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, اب ہمارے لیے تو در حقیقت اسوہ, قابل تقریب مثال
اور منہاج جو ہے وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. تو لکل جعلنا منکم شرعۃ و منہاجا. پھر اسی رکو میں آگے چل کے فرمایا وَأَنِحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ. اے نبی اب ان کے مابین فیصلے کیجئے اس کے مطابق جو اللہ نے نازل فرمایا ہے اور آپ ان کی خواہشات کی پیروی نہ کیجئے. کبھی آتا ہے کوئی شخص وہ چاہتا ہے کہ اس کی مرضی کے مطابق فیصلہ ہو جائے تو آپ اس کے قدم خیال نہ کریں, جو شریعت کا حکم ہے اس کے مطابق فیصلے کیجئے. اور آخری جملہ اس رکوع کا جو ہے وہ بہت ہی اپیلنگ ہے, افا حکم الجاہلیت یبغون ومن احسن من اللہ حکما لقوم یوقنون. کیا یہ جاہلیت کا حکم چاہتے ہیں؟ کیا وہ قوانین وہ رواج جو پہلے چلے آ رہے تھے اسلام کے حضور پر قرآن مجید کے نزول سے قبل, کیا اسی کو ریورٹ کرنا چاہتے ہیں؟ جاہلیت اسی دور کو کہتے ہیں کہ جو حضور کی بعثت سے قبل کا عرب کا زمانہ ہے, ان کے طور طریقے تھے, ان کے قوانین تھے, ان کے جو بھی اپنے رواج تھے. افا حکم الجاہلیت یبغون, کیا یہ چاہتے ہیں کہ وہی جاہلیت کا حکم جو ہے اور اسی کے قوانین اور اسی کے مطابق معاملہ چلتے رہے؟ ومن احسن من اللہ حکمن لقومی یوقنون, اور جو لوگ واقعتاً یقین رکھتے ہو اللہ پر ان کے لیے اللہ کے حکم اور اللہ کی شریعت سے بہتر کون سا فیصلہ ہو سکتا ہے؟ اب اس کے بعد جو تین آیات ہیں وہ بہت اعتبار سے اس اعتبار سے اہم ہے کہ آج ہمارے لیے خاص طور پر ان میں ایک بہت بڑی رہنمائی ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء, اہل ایمان یہودیوں اور عیسائیوں کو اپنا دوست اور اپنا حمایت یا کچھ پناہ مت بناؤ. بعضهم اولیاء بعض, یہ ایک دوسرے کے ولی ہیں, ایک دوسرے کے پشت پناہ ہیں, ایک دوسرے کے ساتھی ہیں, ایک دوسرے کے مددگار ہیں. یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آج کے دور میں ان آیات میں خاص جو ہے وہ رہنمائی ہے. جب قرآن نازل ہوا ہے اس وقت یہودیوں عیسائیوں میں دوستی نہیں تھی, ان میں دشمنی تھی. اب ظاہر بات ہے کہ عیسائی جس شخصیت کو خدا بنائے بیٹھے ہیں ان کو یہودی جو ہے وہ حرام زادہ کہتے ہیں, ولد الزنا کہتے ہیں, کیسے ان میں دوستی ہو سکتی تھی؟ ان کا خدا اور انہوں نے سوری چڑھایا, تو شدید ان کے درمیان عداوت اور دشمنی رہی ہے. وہ جو اصحاب الاخدود ہیں جنہیں کہ زندہ جلایا گیا, وہ حضرت مسیح علیہ السلام کے پیروکار تھے کہ جنہیں یہودی بادشاہ تھا یمن کا زور نواس اس میں زندہ جلایا ہے, تو شدید ان کے درمیان دشمنی تھی. لیکن پچھلے 300 سال میں تقریباً یہودیوں نے ایک بڑے سازشی اور بڑے مؤثر پروگرام کے ذریعے سے پورے عالم عیسائیت کو فتح کر لیا ہے. اب عالم عیسائیت ان کے پنجے میں ہے. پہلے انہوں نے فتح کیا تھا وائٹ اینگلو سیکسن پروٹیسٹنٹس کو, اور اب جو ہے ان کے کیتھولکس بھی جو ہے پوری طریقے سے ان کے تابع ہو چکے ہیں. چنانچہ پوپ نے بھی یہ فتویٰ دے دیا ہے, ڈکری دے دی ہے کہ مسیح کو سوری چڑھانے کے ذمہ دار یہودی نہیں ہے. پوری تاریخ کو بدل رہے ہیں. 1900 برس تک تو وہ مسیح کو سوری دینے والے یہودی تھے اور اب انہوں نے تاریخ بدل دی ہے. تو یہ گٹھ جوڑ اب ہو گیا ہے, پہلے یہ گٹھ جوڑ موجود نہیں تھا. آج کے دور کے لیے یہ بات جو ہے 100% صحیح ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم, اور تم میں سے جو کوئی ان کو پشت پناہ بنائے گا تو وہ انہی میں سے ہے, پھر گویا کہ وہ اسے مسلمانوں میں سے نہیں سمجھیں گے. اور آج جو نقشہ ہے پورے عالم اسلام کا, ہمارے سارے لیڈر ساری حکومتیں ان کا قبلہ و کعبہ وہی ہے, وہی جاتے ہیں, وہی سے کوئی اگر کسی طرح کی مدد بھی چاہیے تو وہی جائیں گے. یہ سارا کا سارا معاملہ جو چل رہا ہے, یہ ہم اس آیت کے خلاف کر رہی ہے پوری امت طرز عمل جو ہے. ویسے تو یہ کہ پچھلا رکوع جو پڑھا ہے اللہ تعالیٰ کی شریعت جو ہے, کہیں جزوی طور پر کچھ سعودی عرب میں کچھ ایران میں کچھ چیزیں ہیں, جزوی طور پر کچھ سوڈان میں ہے, لیکن باقی تو پورا عالم اسلام جو ہے کہیں اسلامی شریعت نافذ ہی نہیں. آپ یہاں نہیں, جو ملک بنا اسلام کے نام پر اس پہ آج تک نہیں ہے. پورا ہمارا جو معیشت کا نظام ہے سود کے اوپر چل رہا ہے, اور اس کے اندر اب جو اضافہ ہو رہا ہے وہ جتنے بڑے پیمانے پر سود تھا اب اتنے ہی بڑے پیمانے پر جوئے کا معاملہ جو ہے اس میں اضافہ کیا جا رہا ہے. گویا کہ ظلمات البعضها فوق بعض, ترقی ہو بھی رہی ہے تو ترقی معکوس ہے, الٹے اس پر ہم جا رہے ہیں. تو یہ صورتحال جو ہے پچھلے رکوع کا بھی گویا کہ ہم پر یہ سارے فتوے ہم پر لگتے ہیں. من لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الظالمون ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الفاسقون. اور اس کو بھی دیکھیے کہ اہل ایمان یہود اور نصارہ کو اپنا پشت پناہ نہ بناؤ, وہ خود ایک دوسرے کے ولی ہیں. بالکل صاف ظاہر ہے, اسرائیل کا وجود تک نہ رہتا اگر امریکہ نے اس کو گویا کہ اس کے وجود کو اور اس کی حفاظت کو وہ اپنا مسئلہ نہ بنا لیا ہوتا. 73 کی جنگ میں
اس وقت یہ گولڈا مار جو وہاں وزیر اعظم تھی وہ خودکشی کا فیصلہ کر چکی تھی. سن 67 میں جو کلنگ کا ٹیکہ لگ گیا تھا مصریوں کے ماتھے پر، سن 73 کی رمضان وار میں انہوں نے وہ دار بھو دیا تھا. بارلین لائن جسے یہ سمجھتے تھے اسرائیلی کے لیے کوئی کراس کر ہی نہیں سکتا، انہوں نے کراس کر کے دکھائی اور بالکل اسرائیل جو ہے ختم ہونے پر آ گیا تھا. جبکہ پھر یوں سمجھیے ایک ایریل برج بنا ہے امریکہ سے اور اسرائیل تک، جس کو کہا جاتا ہے ایریل برج. جہاز جو لے کر آ رہے تھے اسلحہ اور ساز و سامان اس طرح ایک دوسرے کے پیچھے لگے ہوئے تھے کہ گویا کہ وہ برج بن گیا ہے پورا کا پورا امریکہ سے لے کر اور اسرائیل تک، اتنا ساز و سامان وہاں سے آیا تب یہ مچا ہے. تو واقعہ یہ ہے کہ اس وقت تو ان کے محافظ وہی ہیں، انہیں کی وجہ سے وہ ملک قائم ہے. بعضهم اولیاء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم، تو جو کوئی بھی تم میں سے ان کو اپنا پشت پناہ بنائے گا وہ پھر انہی میں سے ہے. ان اللہ لا يهدي القوم الظالمين، اللہ تعالیٰ ایسے ظالم لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا. اس سے آگے پھر مزید تین آیات آ رہی ہیں وہ انڈیویجول لیول پر. ایک شخص ہمت کرتا ہے اللہ کے راستے میں آگے بڑھتا ہے، ارادہ کرتا ہے کہ قربانی کروں گا، محنت کروں گا، اپنا وقت جو ہے کاروبار سے اور چیزوں سے نکالوں گا، اللہ کے دین کے لیے لگاؤں گا، ارادہ کر لیا بہت اچھا ہے. لیکن پھر جب عملاً آگے بڑھتا ہے پھر مشکلات آتی ہیں، آزمائشیں آتی ہیں، جیسے کہ ہم دیکھ چکے ہیں سورہ آل عمران کے اندر آزمائش کا پورا فلسفہ آیا. اب وہ قدم پیچھے ہٹنے شروع ہوتے ہیں. اگر کم ہمت آدمی ہے اس میں وہ صبر کا مادہ نہیں ہے، استقلال نہیں ہے، مستقل مزاجی نہیں ہے تو وہ پیچھے ہٹتا ہے. یہ جو قدم بقدم پیچھے ہٹنا ہے اس کو بھی یہاں پر ارتداد سے تعبیر کیا ہے، مرتد ہو جانا ہے. اگرچہ قانوناً مرتد نہیں ہے، قانوناً تو مرتد وہ ہوگا جو کھلم کھلا اسلام کا انکار کرے اور کافر ہو جائے، لیکن یہ مانوی ارتداد ہے. جیسے ایک ہے قانونی کفر، ایک ہے مانوی کفر. ایک ہے قانونی ارتداد، ایک ہے مانوی طور پر پسپائی اختیار کرنا، پیچھے ہٹنا، آزمائشوں سے، تکالیف سے، مصائب سے گھبرا کر. اب ان کے ان سے خطاب ہو رہا ہے، یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم. اہل ایمان دیکھو، تم میں سے جو بھی پسپائی اختیار کرے گا دین کے معاملے میں تو اسے جان لینا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کو کوئی احتیاج نہیں ہے، اللہ جب چاہے اور لوگوں کو کھڑا کر دے گا، تمہیں ہٹائے گا. تمہیں سعادت دی ہے، یہ تمہارے لیے سعادت ہے کہ اللہ نے تمہیں موقع دیا، تمہیں چن لیا، ہوا اجتبا کو اس نے تمہیں منتخب کر لیا اس خدمت کے لیے. لیکن یہ کہ اگر تم اب اس کے اہل ثابت نہیں ہو رہے ہو، پیچھے ہٹ رہے ہو، تو فسوف یاتی اللہ بقوم، تو اللہ اور قوم کو لے آئے گا. یحبہم ویحبونہ، جن سے اللہ محبت کرے گا وہ اللہ سے محبت کریں گے. اب یہ چھ اوصاف یہاں آئے گی تو گن لیجیے اور دل میں دعا مانگتے رہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اندر یہ اوصاف پیدا فرما دے. یحبہم ویحبونہ، اللہ ان سے محبت کرے گا وہ اس سے محبت کریں گے. اذلۃن علی المؤمنین، مومنوں کے حق میں بہت نرم ہوں گے، بہت نرم، بہت مہربان. اعزۃن علی الکافرین، کافروں پر بہت سخت ہوں گے. یجاہدون فی سبیل اللہ، جہاد کریں گے اللہ کی راہ میں. ولا یخافون لومت لائم، اور کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی پرواہ نہیں کریں گے. یہ ملامت کرنے والے ایک تو ہوتے ہیں کہ جو مخالفانہ انداز میں ملامت کرتے ہیں، ایک ہوتے ہیں جو ناصحانہ انداز میں کرتے ہیں کہ میاں اگر عقل کے ناخن لو، آخر تمہارے بچے ہیں، تم نے ان کا مستقبل جو ہے اس کا بھی سوچنا ہے، بچیاں ہیں، ان کے ہاتھ پیلے کرنے ہیں، تم لگ گئے ہو دین کے اندر، تمہیں تو ہزا ہو گیا ہے دین کا، تم کچھ سوچ ہی نہیں رہے ہو، اپنے دائیں بائیں کی فکر نہیں ہے، اپنے آگے پیچھے کا خیال نہیں، بہت ناصحانہ انداز میں. لیکن جو اللہ کا بندہ ہے، لا یخافون لومت لائم، ہر ملامت کرنے والے کی ملامت سے بے پرواہ ہو کر وہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں جہاد میں لگا رہتا ہے. ذلک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء، یہ اللہ کا فضل ہے، وہ دیتا ہے جس کو چاہتا ہے. واللہ واسع علیم، اللہ بہت وسعت والا ہے، اس کے فضل کے خزانے محدود نہیں ہیں. مانو اس سے اس کا فضل، وسأل اللہ فضلہ، یہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ نساء میں، اللہ سے اس کے فضل کی درخواست کرو، وہ دے گا تمہیں. لیکن وہ علیم بھی ہے، دیتا اسی کو ہے جو اہل ہو، اس کا علم جو ہے وہ کامل ہے. انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا، تمہاری دوستی جو ہے وہ محدود ہو جانی چاہیے. تمہارا دوست ہے اللہ اور اس کا رسول، اور وہ اہل ایمان کے جو نماز قائم کرتے ہیں، زکات دیتے ہیں، اور انفاق اگر کرتے ہیں، کسی کو دیتے ہیں اللہ کے دین کے لیے تو جھک کر دیتے ہیں. یرکعون، ومن یتول اللہ ورسولہ والذین آمنوا، اور جو لوگ اللہ اور اس کے رسول اور اہل ایمان ہی کو اپنا دوست بنا لیں،
یہی ان کی گویا کہ دوستی کا دائرہ ہو. فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ, تو اب یہ لوگ حزب اللہ بنتے ہیں, اللہ کی پارٹی بنتے ہیں, اور پھر اللہ تعالیٰ کا وعدہ یہ ہے کہ یہی غالب رہیں گے. اب جیسے ریولیوشنری پارٹی ہوتی ہے, تو میں نے جیسے کہ ابھی عرض کیا تھا, لِكُلِّ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْہَاجًا, ہر ایک کے لیے ہم نے ایک طریقہ کار جو ہے وہ معین کیا, ہر ایک کو ایک شریعت دی. تو شریعت موسوی اور ہے, شریعت محمدی اور ہے, منہاج موسوی اور ہے, منہاج عیسوی اور ہے, منہاج محمدی صلی اللہ علیہ وسلم اور ہے. اور اس منہاج محمدی میں حزب اللہ درکار ہے, پارٹی, جیسے کمیونسٹ پارٹی جس نے کہ انقلاب برپا کیا روس کے اندر, یا اور اسی طرح کی کوئی پارٹی ہو کہ جو پھر آئے میدان میں اور نظام کو تبدیل کرے, تو اس طرح کی پارٹی درکار ہے اہل ایمان کی. لیکن ان کے لیے صفات ہوں گے, یحبہم و یحبونہ, عزلت علی المسلمین, عزت علی الکافرین, یجاہدون فی سبیل اللہ ولا یخافون لومت لائم, اور ان کی دوستی جو ہے دلی تعلق اللہ اس کا رسول اور اہل ایمان, اس سے باہر ان کی دوستی کا دائرہ نہ ہو, یہ لوگ پھر حزب اللہ بن جاتے ہیں. آگے سورہ مجادلہ میں آئے گا 28 پارے میں لفظ آئے گا حزب الشیطان اور حزب اللہ. کشاکش تو اسی کی ہونی ہے, حزب الشیطان حزب اللہ, اللہ کی پارٹی اور شیطان کی پارٹی. جیسے اقبال نے کہا ہے کہ دنیا کو ہے پھر مار کر روح بدن پیش, تہذیب نے پھر اپنے درندوں کو ابھارا, اللہ کو پاور دیے مومن پہ بھروسہ, ابلیس کو یورپ کی مشینوں کا سہارا. یہ تصادم بہت بڑے پیمانے پر انکریم ہونے والا ہے. آرمگیڈون جسے کہتے ہیں, یا حدیث میں الملحمۃ العظمیٰ جس کو کہا گیا ہے, حق و باطل کے درمیان ایک بہت بڑی جنگ جس کی خبر دی ہے حضور نے بھی اور حضرت مسیح کے حواری یوحنا کے مکاشفات میں بھی ہے. اس کا زمانہ اب زیادہ دور نہیں ہے, وہ آئے گا. یہ روح و بدن کا مقابلہ بہت دور نہیں ہے. اس میں اہل ایمان کے لیے یہ کیفیات درکار ہے جو ان تین آیات میں آئی ہے. قل یا اہل الکتاب هل تنقمون منا الا ان آمنا باللہ وما انزل الینا وما انزل من قبل وان اکثرکم فاسقون. وہ جو کہا تھا کہ یہ دشمنی میں تلے ہوئے ہیں, ان کا گٹھ جوڑ ہے, تو کہیے اے اہل کتاب کس چیز کا انتقام ہم سے لے رہے ہو, دشمنی کس بات کی ہے, سوائے اس کے کہ ہم ایمان لائے اللہ پر, وما انزل الینا, اور اس پر بھی جو ہم پر نازل کیا گیا, وما انزل من قبل, اور جو پہلے نازل کیا گیا تو اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں. تو جھگڑا کس بات کا ہے, کس شے کا غصہ ہم پر اتار رہے ہو, کس چیز کا انتقام لینا چاہتے ہو. وہ اللہ اکثرکم الفاسقون, حقیقت میں تمہاری اکثریت جو ہے وہ سرکش لوگوں پر مشتمل ہے. اہل کتاب کے بارے میں اب بہت خوبصورت الفاظ میں بعض باتیں آ رہی ہیں, لیکن اس میں پس منظر میں یہ رکھیے کہ گویا کہ یہ ہمیں ایک آئینہ دکھایا جا رہا ہے, وہی اصول ہے جن پر ہمیں اپنے آپ کو تولنا ہوگا. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْكِتَابِ آمَنُوا وَاتَّقَوْا, آیت نمبر 65 ہے, وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْكِتَابِ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَكَفَّرْنَا عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ وَلَأَدْخَلْنَاهُمْ جَنَّاتِ النَّعِيمِ وَلَوْ أَنَّهُمْ أَقَامُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ مِنْ رَبِّهِمْ لَأَكَلُوا مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ منهم امت مقتصدہ وکثیر منهم ساء ما یعملون. اگر اہل کتاب ایمان لاتے اور تقویٰ کی روش پر قائم رہتے, ہم ان سے ان کی تمام برائیاں دور کر دیتے اور انہیں جنات نعیم میں داخل کرتے, اور اگر انہوں نے قائم کیا ہوتا تورات کو اور انجیل کو. اب دیکھیے, ایک ہے حکم بما انزل اللہ, جو اللہ نے اتارا اس کے مطابق فیصلے کرنا, ایک ہے اقامت ما انزل اللہ, ما انزل من اللہ, جو شے اللہ نے اتاری اسے قائم کرو, تورات کو قائم کرو, انجیل کو قائم کرو, جو نظام تورات میں دیا ہے اس تورات کے نظام کو قائم کرو. آج بھی اسرائیل میں وہ نظام نہیں ہے, خالص سیکولر نظام ہے, ایک بالکل ریشس قسم کی گورنمنٹ ہے, وہاں پر وہ نظام تو نہیں, تورات والا نظام نہیں. اس حوالے سے جب تک کہ قائم نہ کرو تورات کو. ولو انہم اقاموا التوراۃ, اگر انہوں نے قائم کیا ہوتا تورات کو اور انجیل کو, وما انزل الیہم من ربہم, جو کچھ کے نازل کیا گیا تھا ان کی جانب ان کے رب کی طرف سے, لاکلوا من فوقہم ومن تحت ارجلہم, وہ کھاتے اپنے سروں کے اوپر سے بھی, یعنی اوپر سے بھی اللہ کی نعمتوں کی بارش ہوتی, ومن تحت ارجلہم, ان کے قدموں کے نیچے سے بھی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے خزانے جو ہے زمین اگل دیتی. تو یہ لوگ منہم امت مقتصدہ, کچھ لوگ ان میں سے ہیں کہ جو سیدھی راہ پر ہے, درمیانی راہ پر, لیکن اکثریت جو ہے وہ بہت ہی غلط رشتے پر پڑ چکی ہے. یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک, اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, پہنچا دو جو کچھ کے نازل کیا گیا ہے آپ کی طرف, آپ کے رب کی طرف سے. اگلے الفاظ سخت ہیں, وَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ, اور اگر آپ نے ایسا نہ کیا تو پھر رسالت کا حق ادا نہیں ہوگا.
وہ جو میں نے شعر ابن عربی کا مشہور شعر ہے یہ کہ رب رب و ان تنزل والعبد عبد و ان ترقى، رب رب ہی ہے خواہ کتنا ہی نیچے نزول فرما لے. حدیث میں آتا ہے نا کہ رات کے آخری جو ساعتیں ہیں تو اللہ تعالیٰ سمائے دنیا تک نزول فرماتا ہے اور پھر وہاں سے ندا ہوتی ہے، حل من مستغفر فغفر اللہ، ہے کوئی استغفار کرنے والا کہ میں اسے وقت دوں، حل من سائل ہے کوئی کہ جو مجھ سے کچھ مانگے فوت یا ہوں میں اسے عطا کروں. تو اللہ ساتویں آسمان سے یا عرش سے، فرض کیجئے کہ وہ تو پہلے آسمان تک آ گیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم ساتویں آسمان پر شب معراج میں پہنچ گئے، لیکن اللہ اللہ ہی ہے اور حضور بندے ہی ہے. العبد عبد و ان ترقى والرب رب و ان تنزل. تو اب جیسے یہاں فرمایا کہ اگر نہ کیا، اس میں تنبیہ کا پہلو موجود ہے، فما بلغت رسالتا، تو ہماری رسالت کا حق ادا نہیں ہوگا. واللہ یعصمک من الناس، یہ ذمہ داری ہماری ہے، اللہ آپ کی حفاظت کرے گا لوگوں کے مقابلے میں. یہ ہے وہ ذمہ داری جس کی وجہ سے حضور نے حجت الوداع کے موقع پر جو ہے گواہی لی ہے، 1,25,000 کا جو مجمع تھا. اللہ حل بلغ، تو میں نے پہنچا دیا کہ نہیں؟ اور پورے مجمع نے کہا اللہ نشہد انک قد بلغتا و دیتا و نصحتا، ہم گواہ ہیں، وی ٹیسٹیفائی کہ آپ نے حق رسالت ادا کر دیا، حق امانت ادا کر دیا اور آپ نے ہماری خیر خواہی کا حق ادا کر دیا. پھر نگاہ اٹھائی آسمان کی طرف، انگشت شہادت سے اشارہ کیا، اللہم اشہد، اللہ تو بھی گواہ رہے. یہ سائی آف ریلیف میں اسے کہا کرتا ہوں کہ میرے کندھے پر جو بھاری بوجھ تھا، انا سنوتی علیہ کا قولن ثقیلا، جو بالکل ابتدا میں کہا گیا تھا، آج وہ بوجھ اتر گیا. گواہی دے رہے ہیں یہ کہ میں نے پہنچا دیا، اللہم اشہد، اللہ تو بھی گواہ رہے کہ یہ مان رہے ہیں کہ میں نے پہنچا دیا. پھر فرمایا فلیبلغنی شاہد الغائب، اب یہ ذمہ داری میرے کندھے سے اتر کر تمہارے کندھوں پر آ گئی ہے، اب تمہارے ذمہ ہے جو بھی یہاں موجود ہے وہ پہنچائیں ان سب کو جو یہاں موجود نہیں. تو یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے رسالت کی، اور یہی ہم پڑھ چکے ہیں اس سے پہلے سورہ بقرہ میں، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِّتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. آگے چلیے، قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ لَسْتُمْ عَلَى شَيْءٍ حَتَّى تُقِيمُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنجِيلَ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْكُم مِّن رَّبِّكُمْ وَلَيَزِيدَنَّ كَثِيرًا مِّنْهُم مَّا أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَّبِّكَ طُغْيَانًا وَكُفْرًا فَلَا تَأْسَ عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ. اے نبی ان سے کہہ دیجئے، اے اہل کتاب، لستم علی شیء، تمہارا کوئی موقف نہیں، تمہاری کوئی حیثیت نہیں، ہم سے ہم کلام ہونے کے لیے تمہارا منہ نہیں جب تک کہ قائم نہیں کرتے تورات کو اور انجیل کو اور جو کچھ کے نازل کیا گیا تمہاری طرف اللہ کی جانب سے. وما انزل الیکم من ربکم، اب دیکھیے اسی کو آپ پڑھیے، اس آیت کو اپنے آپ کے سامنے رکھ کر، قل یا اہل القرآن لستم علی شیء حتی تقیم القرآن وما انزل الیکم من ربکم، اے قرآن والوں، تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہے جب تک کہ تم قرآن کو قائم نہیں کرتے. قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے، ختم قرآن ہو رہا ہے، اس کے جو ہے آپ جو ثواب کے ثواب جو ہے وہ ٹنوں کے حساب سے ثواب انسان لے رہا ہے، یا قرآت کی محفلیں ہو رہی ہیں بڑی خوش ادانی کے ساتھ، قرآت قرآن اس لیے نازل ہوا تھا، قائم تو کرو اس کو. قل یا اہل کتاب لستم علی شیء حتی تقیم التوراۃ والانجیل وما انزل الیکم من ربکم، کہہ دیجئے اے کتاب والو، تمہاری کوئی حیثیت نہیں جب تک کہ تم قائم نہیں کرتے تورات اور انجیل کو اور جو کچھ کہ تمہیں دیا گیا ہے تمہارے رب کی طرف سے. اب ذرا آگے چلیے، آیت 72 سے ہے، لقد كفر الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مریم، یہ بات پہلے بھی آ چکی ہے سورہ نساء میں بھی، کہ ایک عقیدہ یہ تھا کہ اللہ ہی خود حضرت مسیح کے حیولے میں شکل میں دنیا میں آ گئے، گاڈ انکارنیٹ کی شکل ہے. لقد كفر الذين قالوا، یقیناً کفر کیا انہوں نے جنہوں نے یہ کہا کہ ان اللہ هو المسیح ابن مریم، اللہ خود ہی مسیح ابن مریم کی شکل میں آ گیا ہے. وقال المسیح، جبکہ مسیح نے کہا تھا، یا بنی اسرائیل اعبدوا الله ربی و ربکم، اے بنی اسرائیل بندگی کرو، پرستش کرو میرے رب کی اور اپنے رب کی، انہ من یشرک باللہ فقد حرم الله علیہ الجنہ، جو کوئی اللہ کے ساتھ شرک کرے گا اللہ تعالیٰ نے اس پر جنت کو حرام کر دیا ہے. وما واہ النار وما للظالمین من انصار، اور ان کا ٹھکانہ جو ہے وہ آگ ہے اور ایسے ظالموں کا کوئی مددگار نہیں ہوگا. دوسری شکل، لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ، ان لوگوں نے بھی کفر کیا جنہوں نے کہا اللہ تین میں کا تیسرا ہے. اقانیم ثلاثہ، تثلیث کا عقیدہ، اللہ، گاڈ دی فادر، گاڈ دی سن اینڈ دی ہولی گھوسٹ، اور یہ تثلیث پہلے جو تھی ابتدا میں وہ گاڈ دی فادر، گاڈ دی مدر اینڈ گاڈ دی سن،
یعنی حضرت مریم کو بھی تثلیث میں شامل کیا گیا تھا. یہ بالکل وہی تثلیث تھی کہ جو مصر میں موجود تھی اور اسی کو انہوں نے اڈاپٹ کیا ہے، لیکن بعد میں تبدیل کیا گیا حضرت مریم کو اس تثلیث میں سے نکال کر اور روح القدس کو شامل کیا گیا. گاڈ دی فادر، گاڈ دی سن اینڈ دی ہولی گھوسٹ. تو گویا کہ اللہ تین بے کا ایک ہے. لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ وما من الہ الا الہ واحد، جبکہ واقعتاً نہیں ہے کوئی بھی الہ سوائے ایک الہ واحد کے. وَإِن لَّمْ يَنْتَهُوا، اور اگر یہ باز نہ آئے، اَمَّا يَقُولُونَ، جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں اس سے، لَيَمَسَّنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، تم پھر جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں اس کی بنا پر ان پر بہت بڑا عذاب آئے گا. مَا الْمَسِيحُ ابْنُ مَرْيَمَ إِلَّا رَسُولٌ، عیسیٰ ابن مریم سوائے ایک رسول کے اور کچھ نہ تھے. یہ آیت ہم پڑھ چکے ہیں حضور کے بارے میں، وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِن قَبْلِهِ الرُّسُلُ أَفَإِن مَاتَ أَوْ قُتِلَ انقَلَبْتُمْ عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ. غزوہ احد میں جب یہ مشہور ہو گیا تھا کہ حضور کا انتقال ہو گیا ہے، تو اس وقت جو ہے کچھ مسلمانوں نے حوصلے ہار دیے تھے، حضرت عمر نے بھی تلوار پھینک دی تھی کہ اب کس لیے جنگ کرنی، تو اس لیے وہاں پہ روکا گیا، ٹوکا گیا کہ یہ تمہارا طرز عمل صحیح نہیں ہے. محمد ایک رسول ہے، پہلے بھی رسول آئے ہیں، رسول فوت بھی ہوتا ہے، تو کیا جب محمد فوت ہو جائیں گے تو تم دین کو چھوڑ کر اپنی ایڑیوں کے بل پیچھے پڑ جاؤ گے؟ تو وہی بات یہاں کہی جا رہی ہے. مل مسیح ابن مریم الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل، ان سے پہلے بہت سے رسول گزرے. وامہ صدیقہ، ان کی والدہ حضرت مریم صدیقہ تھی. انبیاء سے نیچے جو ہے متصل جو مقام ہے وہ صدیقین کا ہے. یہ سورہ نساء میں ہم نے پڑھا تھا، فاولائک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. اللہ تعالیٰ نے خواتین کو نبوت سے سرفراز نہیں فرمایا، البتہ اس سے نیچے کا جو درجہ ہے صدیقیت، اس پر بہت سی خواتین فائز ہیں. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ نبوت ایک بڑا بھاری بوجھ ہے. یہ تبلیغ کا حق ادا کر دینا اور اس پر جو مخالفتیں آتی ہیں اور جو مسائل جھیلنے پڑے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، تو عورت جو ہے صنف نازک ہے، اس کے لیے اتنی بڑی بھاری ذمہ داری کا بوجھ اٹھانا در حقیقت یہ وہ گویا کہ انصاف والی بات نہیں. اللہ تعالیٰ نے وہ بھاری بوجھ جو ہے نبوت کا وہ عورت کے لیے نہیں رکھا ہے. امہ صدیقہ، ان کی والدہ صدیقہ تھی. کانا یا قرآن کام، دونوں کھانا کھاتے تھے، یعنی ابدیت بشریت جو تقاضے ہیں وہ سب ان کے ساتھ تھے. انظر کیف نبین لہم الآیات ثم انظر انا یفکون، دیکھیے ہم کیسے ان کے لیے اپنی آیات کو واضح کر رہے ہیں اور پھر دیکھیے کیسے وہ کہاں سے بچلائے جا رہے ہیں. اس کے بعد فرمایا قل یا اہل کتاب لا تغلوا فی دینکم غیر الحق، یہ لفظ بہت اہم ہے، تغلو یہ ظلم ہے. نصارہ نے ظلم کیا ہے حضرت مسیح کی محبت میں. ظاہر بات ہے کوئی غلط جو ہے وہ کوئی جذبہ نہیں تھا ان کا، کس جذبے کے تحت انہوں نے بنایا، خدا کا بیٹا بنا لیا، محبت کی وجہ سے، عظمت کی وجہ سے، عقیدت کی وجہ سے. اور یہ غلو ہوتا ہمارے ہاں اولیاء اللہ کی شان میں جو غلو ہوتا ہے، حضور کی شان میں جو یہ نعتیں پڑھی جاتی ہے تو جو غلو ہوتا ہے بالکل وہ اللہ سے بھی اونچا کر دیتے ہیں اور اللہ کے برابر بٹھا دیتے ہیں، یہ سارے کام ہوتے ہیں. تو یہ غلو ہے اصل میں. بولے آل کتاب لا تغلو فی دینکم، اپنے دین میں غیر حق جو ہے ناحق غلو سے کام مت لو. لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داود و عیسی ابن مریم ذلک بما عصوا وکانوا یعتدون، لعنت کی گئی ان لوگوں پر بنی اسرائیل میں سے جنہوں نے کفر کی روش اختیار کی تھی، داود کی زبان کے ذریعے بھی اور عیسیٰ ابن مریم کے ذریعے بھی. اگر آپ انجیل پڑھیں گے تو واقعہ یہ ہے کہ انہوں نے یہود پر جس جس طریقے سے تنقیدیں کی ہیں، سانپ کے سپولیے انہیں قرار دیا ہے. یہودی علماء کو کہا ہے تمہارا حال ان قبروں کے مانند ہے کہ اوپر جو ہے بڑی چادریں ڈالی ہو، سفیدی کی ہوئی ہے اور اندر گلی سڑی ہڈیوں کے سوا کچھ نہیں ہے. تو مذہب کا تم نے ایک پیراہن تو پہنا ہوا ہے، اوپر کا تمہارا ڈھانچہ تو مذہبی ہے، اندر جو ہے روح دین موجود نہیں ہے، اندر جو ہے اس گلی سڑی ہڈیاں پڑی ہوئی ہیں. ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون، اور یہ اس لیے ہے کہ انہوں نے نافرمانی کی روش اختیار کی اور حد سے تجاوز کرتے رہے. اس کے بعد اس چھٹے پارے کی جو آخری آیت ہے وہ اس وقت کا جو طرز عمل تھا یہودیوں کا اور عیسائیوں کا اسلام اور حضور کے بارے میں، اس میں ایک فرق تھا. عیسائیوں کے اندر وہ مخالفت بالکل نہیں تھی کہ جو یہودیوں میں تھی. آپ کو معلوم ہے نجاشی کس طرح چند آیات اس نے سنی ہے، سورہ مریم کیوں نہیں مان لے آیا. ہرقل کو جو خط لیا تھا حضور کا اس نے تعظیم کی، اور یہ کہ چاہتا تھا کسی طریقے سے جیسے تین سو عیسوی میں 300 AD میں جبکہ
کانسٹنٹائن جو ہے وہ عیسائی ہوا ہے تو پوری مملکت عیسائی ہو گئی تھی. وہ یہ چاہتا تھا کہ سب کے سب ہم مسلمان ہو جائیں, لیکن یہ کہ اس کے جو بھی درباری تھے, سپہ سالار تھے اور جو پیٹریارکس وغیرہ تھے ان کے, وہ تیار نہیں ہوئے تو وہ محروم رہ گئے. اسی طریقے سے مکوکس جو تھا الیگزینڈریا کا پیٹریارک, اس کو بھیجا حضور نے خط, اس نے احترام کیا, اس نے حضور کو تحائف بھیجے. تو عیسائیوں کا طرز عمل بہت مختلف تھا مسلمانوں کے ساتھ. موہیرا راہب تھا جس نے بچپن میں حضور کو پہچان لیا تھا اور ابو طالب سے کہا تھا کہ اس بچے کی حفاظت کرنا, یہودی اس کے ساتھ دشمنی کریں گے. تو ان کے ہاں جو ہے ابھی کچھ دین, کیونکہ زیادہ فاصلہ نہیں ہوا تھا, 600 برس ہوئے تھے حضرت مسیح علیہ السلام کو, تو ابھی کچھ نہ کچھ لوگ جو ہے ان کے ہاں درویش اور علماء ایسے موجود تھے جو علماء ربانی تھے اور جو واقع تک درویش تھے حقیقی معنی میں. تو فرمایا لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا, تم پاؤ گے شدید ترین تمام لوگوں میں دشمنی میں اہل ایمان کے ساتھ ان کو جو یہودی ہے اور مشرک ہے. اس وقت یہ مشرکین مکہ اور یہود مدینہ تھے جن کی دشمنی جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جس کا سابقہ پڑھ رہا تھا, تجربہ حاصل ہو رہا تھا. آج وہ حمود اور یہود آج بھی بین ہی وہی تقسیم موجود ہے. لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا, اس لیے کہ اب اس نوع کا شرک دنیا میں صرف ہندوستان میں رہ گیا, پوری دنیا میں کہیں نہیں ہے. وہ بت پرستی کا جو شرک جو تھا, جو کہ مکے میں جو بھی قریش مکہ کا جو بھی مذہب تھا, اس طرح کا مسئلہ, اس طرح کی بت پرستی دنیا میں اور کہیں نہیں رہی, وہ انڈیا میں. تو ہنود اور یہود اور ان کا گٹھ جوڑ جو ہے اور ان کے بیچ میں آیا ہوا ہے پاکستان, جس کا ایک خاص رول ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے, لیکن وہ ایک علیحدہ موضوع ہے. ہم اس رول کے ایکول ثابت نہیں کر رہے اپنے آپ کو, ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ وہ ہم سے سلب کر لے, لیکن ہو سکتا ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ توبہ کی توفیق دے اور ہمیں وہ بھٹکی ہوئی منزل یاد آ جائے جس کے لیے پاکستان بنایا گیا تھا. لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا وَلَتَجِدَنَّ أَقْرَبَهُم مَّوَدَّةً, اور تم پاؤ گے ان سے قریب ترین محبت میں اور مودت میں. للذین آمنوا الذین قالوا انا نصارا, وہ کہ جنہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم نصارا ہیں, وہ مسلمانوں کے ساتھ نرمی کرنے میں, ان کے ساتھ مودت اور محبت میں قریب ترین پاؤ گے, اور یہود اور مشرکین ان کو بدترین دشمن پاؤ گے. ذالک بان منہم قسیسین و رہبان وانہم لا یستکبرون, اس کی وجہ یہ ہے کہ ان میں بڑے ایسے لوگ, عالم لوگ موجود ہیں, قسیس اور راہب لوگ موجود ہیں. وَأَنَّهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ, اور ان میں وہ لوگ ہیں کہ جو تکبر نہیں کرتے, استکبار نہیں کرتے, ان میں تواضع ہے, وہ اپنے آپ کو حقیر سمجھتے ہیں. اب انہی میں سے ایک واقعہ ہوا ہے کہ جب لجاشی ایمان لے آئے ہیں, پھر وہاں پر اور بھی لوگ ایمان لے آئے, تو پھر انہوں نے کچھ عرصے کے بعد ایک وفد بھیجا تھا حضور کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم, 70 آئے تھے وہاں سے لوگ, اور انہوں نے آ کر پھر جب انہیں قرآن سنایا گیا تو ان کی جو کیفیت ہوئی ہے اس کا نقشہ کھینچا گیا ہے. وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ, اور جب انہوں نے سنا وہ کلام تو جو رسول پر نازل کیا گیا تھا, تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ, تو ان کے دلوں نے اتنی اس کی تاثیر محسوس کی کہ تم دیکھتے ہو کہ ان کے آنکھوں سے آنسوؤں کی ندیاں بہ نکلی. مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ, وہ جو حق انہوں نے پہچان لیا. يَقُولُونَ رَبَّنَا آمَنَّا, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے, ربنا اے ہمارے رب ہم ایمان لے آئے, فاکتبنا مع الشاہدین, تو اب ہمارا اندراج فرما لے, ہمارے نام لکھ لے ان لوگوں میں جو شہادت دینے والے ہیں, گواہی دینے والے ہیں. وما لنا لا نؤمن باللہ وما جاءنا من الحق, اور کیسے ممکن ہے کہ ہم اللہ پر ایمان نہ لائیں اور اس شے پر ایمان نہ لائیں جو حق میں سے ہمارے پاس آ گئی ہے. ونطمع ان يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين, اب ہمیں تو اسی بات کا لالچ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے نیکوکار بندوں میں شامل فرما دے. فَأَصَابَهُمُ اللَّهُ بِمَا قَالُوا جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ, تو جو کچھ انہوں نے کہا اس کے طفیل اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے وہ جنتیں جو ہے مخصوص کر دی ہیں کہ جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی. وَذَلِكَ جَزَاءُ الْمُحْسِنِينَ, اور خوب کاروں کا یہی بدلہ ہے. اب اس کے بعد وہ احکام جو ہے شریعت کے بعض تکمیلی آئے ہیں. شراب اور جوئے کی آخری حرمت کا حکم آیا. سورہ بقرہ میں یہ آیا تھا کہ ان میں کچھ خیر بھی ہے, کچھ نفع بھی ہے, لیکن یہ کہ گناہ کا پہلو زیادہ ہے, بس یہ کہہ کر بات روک دی گئی. گویا کہ ایک سمت جو معین ہو گئی, سمجھنے والوں نے سمجھ لیا اسی وقت, بہت سے لوگوں نے اسی آیت کے نازل ہونے پر شراب نوشی چھوڑ دی تھی, لیکن چونکہ ابھی سخت حکم نہیں تھا, حرمت نہیں تھی, عام لوگ پی رہے تھے. اب یہاں فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان,
اے اہل ایمان، یہ شراب اور جوا اور یہ بت اور یہ پانسے جن سے کہ وہ جوئے کھیلتے تھے، رجس من عمل الشیطان، یہ گندگی ہے، شیطانی اعمال ہے، فاجتنبوه لعلکم تفلحون، ان سے اجتناب کرو تاکہ تم فلاح پاؤ. انما یرید الشیطان یوقع بینکم العداوۃ والبغضاء فی الخمر والمیسر، شیطان یہ چاہتا ہے کہ شراب اور جوئے کے ذریعے سے تمہارے اندر عداوت پیدا کر دے اور بغض پیدا کر دے. دیکھیں یہ دو چیزیں کیا ہوتی ہیں کہ شراب کے نشے میں لڑائی جھگڑا ہوتا ہے، وہ جو آپ پڑھتے ہیں کہ اخباروں میں کہ وہ گوز اپارا بچا رہا تھا فلاں شخص شراب کے نشے میں، تو ظاہر بات ہے کہ جب انسان کا ہوش اور شعور جو ہے وہی معروف ہو گیا تو پھر جو کچھ وہ کرے گا اور اس کی پھر جو اس کی وجہ سے ہو سکتا ہے دشمنیاں جو ہے شروع ہو جائیں. اسی طرح جوئے کا معاملہ ہوتا ہے، جواری جو ہے وہ ایک حد تک تو صبر کرتا ہے کہ وہ ہار رہا ہے ہار رہا ہے ہار رہا ہے، لیکن وہ دیکھتا ہے کہ یہ ایک شخص دوسرا جو اتنا کچھ کما کر لے گیا تو پھر ایک دم تیش میں آتا ہے، اور پھر آپ کو معلوم ہے کہ وہاں قتل ہوتے ہیں اور وہاں پہ جو ہے وہ اس طرح کے جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں. اس لیے کہ ایک ہے محنت سے کمانا، یہاں محنت تو ہے نہیں، یہاں تو داؤ والی بات ہے. وہ داؤ جب تک چل رہا ہے اگر اپنا لگ رہا ہے تو ٹھیک ہے، لیکن یہ کہ اگر وہ داؤ آپ کے خلاف پڑ رہا ہے تو پھر اشتعال پیدا ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ دونوں چیزیں وہ ہیں جو تمہارے درمیان عداوت اور بغض کو پیدا کرنے والی ہے. وَيَصُدَّكُمْ عَنْ ذِكْرِ اللَّهِ وَعَنِ الصَّلَاةِ، اور وہ شیطان چاہتا ہے کہ تمہیں اللہ کے ذکر سے اور نماز سے بھی روک دے. فَهَلْ أَنْتُمْ مُنْتَهُونَ، تو اب باز آتے ہو یا نہیں؟ بعض لوگ کہتے ہیں سب شراب کی حرمت کا قرآن میں ذکر نہیں ہے، کہیں لکھا نہیں کہ حرام ہے، یہ اس سے کہیں زیادہ اسٹرانگ الفاظ ہے. فَهَلْ أَنْتُمْ مُنْتَهُونَ، تو اب باز آتے ہو کہ نہیں؟ وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ وَاحْذَرُوا فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ، اور اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اور ڈرتے رہو. اگر تم نے رخ پھیرا منہ موڑ لیا تو جان لو کہ ہمارے رسول پر سوائے صاف صاف پہنچا دینے کا اور کوئی ذمہ داری نہیں ہے. اب ایک جو آیت میں نے اس کا حوالہ بھی دیا تھا کہ جیسے آیا تھا معاملہ مسیلے کا، ایسے ہی یہ آیت جو ہے قرآن حکیم میں آیت نمبر 93 ہے اس سورہ مبارکہ کی، یہ بہت اہم ہے بہت جامع ہے. پس منظر یہ ہے، جیسے تحویل قبلہ کے بعد کچھ مسلمانوں میں اضطراب ہو گیا تھا کہ اگر اصل قبلہ یہ ہے تو پھر 16 مہینے کی ہماری نمازیں تو غلط ہو گئی، اور نماز ہی اصل دین ہے، الصلاۃ عباد الدین، تو ہمارا تو دین اور ایمان جو ہے وہی غیر معتبر ہو گیا. اس تشویش کو وہاں کتنا دور کیا گیا تھا. وما کان اللہ لیضیع ایمانکم، نہیں اللہ تعالیٰ تمہارے ایمان کو ضائع کرنے والا نہیں ہے. اس وقت رسول نے ادھر کا حکم دیا تھا، تم نے نماز پڑھی نماز تمہاری درست ہے، اب یہ حکم ہے تو ادھر رخ کر لو تمہاری نماز درست ہے. تو تم کسی سمت میں بندھے ہوئے نہیں، نہ اللہ کسی سمت میں محدود ہے نہ تم کسی سمت میں بندھے ہوئے ہو. یہ تو اللہ کی طرف سے یکسانی پیدا کرنے کے لیے ایک رخ معین کر دیا گیا. قبلے کو اہل نظر قبلہ نما کہتے ہیں. اسی طرح جب شراب کا یہ سخت حکم آیا تو لوگ ایسے بھی تھے جنہیں ساری ساری عمر سے وہ پی رہے تھے، اس لیے کہ جاہلی عرب کے اندر پینے کی اصل شے شراب ہی تھی. پانی تو دھونے ہونے کے کام کی شے تھی، پینے کی نہیں. جیسے کہ آج مغرب کی جو معاشرت ہے، پانی وہاں ہوٹل میں آپ کو نہیں مل سکتا، اور اگر آپ تلاش کریں گے تو بہت قیمتی ملے گا، جبکہ شراب وہاں کھلی مل رہی ہے، عام ہے، پینے کی چیز ہی شراب ہے. تو یہی معاشرہ تھا عرب کا. اب ان لوگوں نے کہا کہ ہم تو ساری عمر سے پی رہے ہیں، تو ہمارے تو ایک ایک سل کے اندر شراب اٹھی ہوئی ہوگی، اور یہ نجس کہہ رہا قرآن کہ یہ تو در حقیقت جو ہے بہت ریس ہے، بڑی ناپاک چیزیں ہیں، تو گویا کہ ہمارا پورا وجود ناپاک ہو گیا. اس تشویش کو رفع کرنے کے لیے آیت نازل ہوئی. لیس علی الذین آمنوا وعملوا الصالحات جناح فیما تائبوا، جو لوگ ایمان اور عمل صالح پر کاربند رہے ہیں ان میں کوئی ان پر الزام نہیں، کوئی حرج نہیں اس پہ کہ جو وہ کھا پی چکے. جب تک کہ حرمت کا حکم نہیں آیا تھا، جو کچھ تم نے کھایا پیا ہے اس پر کسی تشویش کی ضرورت نہیں ہے. لیس علی الذین آمنوا وعملوا الصالحات جناح فیما تائبوا، جو کچھ کھایا انہوں نے پہلے، جب تک کسی شے کی حرمت کا حکم نہیں آیا تھا اگر وہ تم کھاتے رہے ہو تو اس پر کوئی مواخذہ نہیں، تم پر کوئی گناہ نہیں، کوئی الزام نہیں، اس کے لیے کوئی تشویش اپنے دل میں نہ رکھو. اس کے بعد اس آیت میں جو الفاظ آ رہے ہیں یہ ہے سلوک، جسے ہم تصوف میں لفظ استعمال کرتے ہیں، بڑھنا، آگے چلنا، اللہ تعالیٰ کی طرف آگے بڑھنا، جرنی ٹورڈز اللہ، سلوک الی اللہ، سیر الی اللہ. یہاں تین مرحلے اس کے بیان کیے گئے. اذا متقوا وآمنوا وعملوا الصالحات، ثم اتقوا وآمنوا، ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. جب تک ایک شخص تقوی کی بنا پر اللہ پر ایمان رکھتا ہے
اور ایمان کے جو تقاضے ہیں عملاً ان کو پورے کر رہا ہے، ایمان اور عمل صالح. پھر اس کے اندر تقویٰ کا یہ جذبہ اور بڑھتا ہے اور پھر وہ اور ایمان میں گہرا جاتا ہے، جیسے کہ ہم نے سورہ نساء میں پڑھا تھا یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ، اب وہ ایمان اس کے قلب میں جاگزین ہو گیا. ثم تقوا احسنوا، پھر مزید اس ایمان کی گہرائی ہے، اس ایمان کی گہرائی کی کوئی حد نہیں ہے، کوئی انتہا نہیں ہے، اس لیے کہ اس دل کا تعلق ہے قلب کا روح کے ساتھ، اور روح کا تعلق ہے براہ راست ذات باری تعالیٰ کے ساتھ. یا سمو القاعد روح، کوئی روح ہے رب ربی، اس روح کی گہرائیوں کو کوئی انسان ناپ نہیں سکتا. اسی طرح ایمان کی گہرائی جو ہے اس کا کوئی حساب نہیں ہے، بڑھتا چلا جائے انسان تو ایمان کی گہرائی بڑھتی چلی جائے گی. جس کو کہ یہ جو جھن کے جو صوفی سلطان باہو نے جس طریقے سے کہا ہے کہ دل دریا سمندروں ڈونگے کون دلا دیا جانے ہوں، یہ دل جو ہے یہ دریا سے بھی سمندروں سے بھی زیادہ ڈونگے ہیں. یہ روح ربانی جو اس کے اندر ہے، جس کا تعلق ذات ربانی کے ساتھ ہے، اب اگر یہ ایمان اور گہرا ہوتا ہے اور گہرا ہوتا ہے اور گہرا ہوتا ہے تو پھر آخری منزل ہے احسان. اور حدیث جبرائیل میں بھی یہی تین چیزیں بیان کی گئی. حضرت جبرائیل آئے، حضور کی محفل جمی ہوئی ہے، صحابہ کرام ہیں، وہ سوال کر رہے ہیں اخبرنی عن الاسلام، اسلام کیا ہے بتائیے. آپ نے جواب دیا، پھر انہوں نے کہا اخبرنی عن الایمان، اب ایمان کے بارے میں بتائیے، پھر جواب دیا اخبرنی عن الاحسان، اب احسان کے بارے میں بتائیے. حضور نے فرمایا الاحسان ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک، احسان یہ ہے کہ تم اللہ کی بندگی کرو اس کیفیت کے ساتھ گویا کہ تم اللہ کو اپنی آنکھ سے دیکھ رہے ہو، یقین اس درجے کو پہنچ جائے. اور اگر یہ نہ ہو تو کم سے کم یہ ضرور ہو کہ تمہیں یہ احساس ہو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے، یو آر ان ہز پریزنس، تم اللہ کے حضور میں اس وقت حاضر ہو. اگر یہ کیفیت ہے تو اس کے ساتھ اللہ کے لیے جو عمل بھی کیا جائے گا، عبادت کی جائے گی. اس لیے کہ بعض روایتوں میں اس حدیث کے انتامل للہ کے الفاظ، انتامل للہ کاملا کا تراہ فائن تک تراہ فائن ہو یاراک، اللہ کے لیے بھاگ دوڑ محنت عمل جد و جہد کرو اس کس کیفیت کے ساتھ بھی گویا کہ تم اسے دیکھ رہے ہو. یہ درجہ احسان ہے جس کے بارے میں فرمایا واللہ یحب المحسنین، اللہ ان محسنین سے تو محبت کرتا ہے. تو یہ محبوبیت کا مقام جیسے کہ سورہ آل عمران میں آیا تھا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اسی طریقے سے یہ محبوبیت کا مقام ہے اذا متقوا وامنوا وعملوا الصالحات ثم متقوا وامنوا ثم متقوا واحسنوا والله يحب المحسنين. اب اس کے بعد وہ جو بالکل شروع میں اس سورت کے حکم دیا گیا تھا، احرام کی حالت میں شکار نہیں کر سکتے، یہاں اب اس کا حکم دیا جا رہا ہے کہ اگر کسی نے یہ جرم کیا تو پھر اس کا کفارہ کیا ہے، وہ تفصیل سے آیا ہے اس میں. ایک آیت جس کی طرف میں ضرور توجہ دلاؤں گا، یہ 14 رکوع کی، یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم الی اللہ مرجعکم جمیعا فینبئکم بما کنتم تعملون، آیت نمبر 105 ہے. اہل ایمان تم پر ذمہ داری ہے اپنی ہی جان کی، اپنی ذات کی. اگر کوئی شخص اور گمراہ ہے اس سے تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچے گا. لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم، جب تم ہدایت پر ہو. یہ در حقیقت آیت جو ہے بیان تو اس کو کر رہی ہے کہ ہر شخص اللہ کے ہاں خود اپنے لیے ذمہ دار ہے، جیسے کہ حضرت موسیٰ نے کہا تھا انی لا املک الا نفسی واخی، خود حضور سے فرما دیا گیا تھا کہ اے نبی آپ اللہ کی راہ میں جہاد اور قتال کیجئے، لا تکلف الا نفسک، آپ پر تو ذمہ داری ہے اپنی جان کی اور اپنے ہی اختیار ہے. لیکن اس سے کچھ لوگوں نے یہ معنی نکال لیے اور اتنی یوں سمجھیے کہ ابتدائی کے زمانے میں حضرت ابوبکر کے زمانے میں گویا کہ کوئی تبلیغ دعوت اس کی کوئی ذمہ داری نہیں، ہماری تو بس ذمہ داری اپنی ہے، خود ٹھیک ہے تو چاہے سارا جہان جو ہے بگڑ جائے اس سے ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچتا. حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے پھر باقاعدہ خطبہ دیا، مسلمانوں کو جمع کیا، مسلمانوں میں دیکھ رہا ہوں تم اس آیت کو غلط سمجھ رہے ہو، اس سے یہ مطلب نہیں کہ تمہاری ذمہ داری سمجھانا ہے، امر بالمعروف تمہاری ذمہ داری ہے، نہی عن المنکر تمہاری ذمہ داری ہے، یہ ہے. البتہ کوئی شخص پھر بھی نہیں مانتا، آپ نے اپنا فرض ادا کر دیا ہے پھر بھی وہ غلط راستے پر ہے تو آپ کو کوئی غضب نہیں پہنچے گا. یہ ہے اس کا مفہوم کہ اب آپ کی ساری جو ہے کوشش اور جدوجہد کے باوجود لوگ نہیں مان رہے. اب حضرت نوح علیہ السلام نے اگر 950 برس تک دعوت دی اور قوم نے نہیں مانا تو حضرت نوح پر تو کوئی الزام نہیں آئے گا، اس کا وہ الزام ان پر آئے گا جنہوں نے نہیں مانا. لیکن اگر آپ دعوت کا کام چھوڑ دیں گے تو آپ پکڑے جائیں گے. لہذا اس کو اس معنی میں نہیں لینا چاہیے کہ ہم پر دعوت اور تبلیغ
اور اس پیغام کو پھیلانے اور اللہ کے دین کی جدوجہد جو ہے اس کو قائم کرنے کی جدوجہد سے ہم بری ہو گئے، نہیں، بلکہ یہ ہے کہ تمہاری تمام کوششوں کے باوجود اگر کوئی نتیجہ نہ نکلے تو تمہیں اس سے کوئی غرض نہیں، تم نے اگر وہ سب کچھ کر دیا جو تم کر سکتے تھے تو تم اللہ کے ہاں سرخرو ہو گئے۔ اب یہ اس سورہ مبارکہ کے جو آخری دو رکوع ہیں اس میں نقشہ کھینچا گیا ہے حضرت مسیح علیہ السلام سے ایک مکالمہ ہے۔ ایک تو جیسا کہ ہم پہلے بھی دیکھ چکے ہیں فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ، جب وہاں محاسبہ ہوگا تو ہر امت سے پہلے اس امت کا رسول جو ہے اس کو کھڑا ہو کر ٹیسٹیفائی کرنا ہوگا کہ اللہ میں نے جو صحیح صحیح پیغام مجھ تک آیا تھا پہنچا دیا تھا، یا دے آر ریسپانسبل، دے آر اکاؤنٹیبل۔ تو اسی طریقے سے خاص طور پر جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ معاملہ ہوگا اس میں یہ جو دو رکوع ہیں میں تفصیل آئی ہے۔ اس قال اللہ یا عیسیٰ ابن مریم اذکر نعمتی علیک، پہلے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر جو احسانات فرمائے ان کا اللہ تعالیٰ تذکرہ فرمائے گا، اس کے بعد فرمایا ہے وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ، اے عیسیٰ ابن مریم کیا تم نے کہا تھا لوگوں سے، اپنے پیروکاروں سے، اپنے ماننے والوں سے کہ مجھے اور میری ماں کو بھی خدا بنا لینا اللہ کے ساتھ؟ قال سبحانک، وہ کہیں گے نہیں، تو پاک ہے پروردگار، ما یکون لی ان اقول ما لیس لی بحق، میرے لیے کیسے ممکن تھا کہ میں کوئی ایسی بات کہتا جس کا مجھے حق پہنچتا ہی نہیں، ان کن تو کن تو ہوں فقط عالم کا۔ اب یہاں بھی دیکھیے جو لجاجت ہے، حضرت عیسیٰ کا کیا مقام ہے، کیسے معجزے اللہ نے انہیں دیے، ان کی مدح جو ہم سورہ آل عمران میں پڑھ کر آئے ہیں، پھر اسے ابھی ہم پڑھتے رہے ہیں اللہ کا ایک خاص کلمہ ہے، اللہ کی طرف سے ایک خاص روح ہے، وجیہاً فی الدنیا والآخرہ ہے سب ہے، لیکن اللہ کے ہاں جیسے کھڑے ہو کر جو جواب دہی کرنی پڑ رہی ہے جس لجاجت کے ساتھ، تو وہی شیخ الرب رب وان تنزل والعبد عبد وان تلقى قال سبحانك ما يقول لي ان اقول ما ليس لي بحق ان كنت قلته فقد علمت، اے اللہ اگر میں نے کہا ہوتا تو تیرے علم میں ہوتا، تعلم ما في نفسي ولا اعلم ما في نفسك، تو تو جانتا ہے جو کچھ میرے جی میں ہے، میں نہیں جانتا جو کچھ تیرے جی میں ہے۔ ظاہر بات ہے کہ بندہ بندہ ہے، اللہ جانتا ہے جو کچھ ہر انسان کے دل میں ہے۔ انک انت علام الغیوب، یقیناً تو تو تمام غیبوں کا جاننے والا ہے۔ ما قلت لهم، پروردگار میں نے ان سے نہیں کہا، الا ما امرتنی بھی، سوائے اس چیز کے جس کا تو نے مجھے حکم دیا تھا، اور وہ کیا تھی؟ ان اعبد اللہ ربی وربکم، بندگی کرو، پرستش کرو اللہ کی جو میرا بھی رب ہے تمہارا بھی رب ہے۔ وکنت علیہم شہیدا ما دمت فیہم، اور پروردگار جب تک میں ان کے مابین تھا اس وقت تک تو میں نگران تھا ان کا، میں نے اس وقت تک کوئی ایسی حرکت، کوئی ایسا قول، کوئی ایسی بات ان میں نہیں آنے دی۔ فلما توفیتنی، پھر جب تو نے مجھے اٹھا لیا، کنت انت رقیبا علیہم، تو اب تو تو ہی ان کا نگران تھا، تو ہی نگہبان تھا، وانت علی کل شیء شہید، اور یقیناً تو ہر چیز کے اوپر گواہ ہے، خود اس سے باخبر ہے۔ ان تعذبہم فانہم عبادک، یہ بڑا پیارا انداز ہے، نہ تو سفارش کر رہے ہیں کہ اللہ ان کو معاف فرما دے، اس لیے کہ اتنا گھناؤنا جرم ہے، شرک ہے، حالانکہ انہیں معلوم ہے یہ وہ لوگ ہیں جو مجھ سے محبت کرتے ہیں، میری محبت کے غرور میں مجھے خدائی کے ساتھ میں شامل کیا ہے، نہ کوئی میری عداوت تو نہیں، عداوت تو یہود کو ہے، یہاں تو معاملہ اپنی امت کا ہو رہا ہے، تو لیکن ان کی سفارش نہیں، لیکن سفارش ہے بھی کس طرح سٹل انداز میں، ان تو عظیم ہوں فائدہ ہوں، پروردگار اگر تو نے عذاب دے تو وہ تیرے بندے ہیں، وہ ان تغفر لہوں، اور اگر تو نے بخش دے، فإنك أنت العزيز الحكيم، تو تو زبردست ہے، با اختیار ہے، حکمت والا ہے، کون تو یہ کوشچن کر سکتا ہے اور کون اس سے پوچھ سکتا ہے کہ کیوں معاف کر دیا؟ تو ان تعظم ہوں فإنه عبادك، اگر تو نے عذاب دے تو وہ تیرے بندے ہیں، جیسے تو چاہے ان کے ساتھ معاملہ کر، وَإِن تَغْفِرْ لَهُمْ، اور اگر تو انہیں بخش دے، فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، تو یقیناً تو بہت با اختیار ہے اور حکمت والا ہے۔ قال اللہ، آخر میں اللہ تعالیٰ فرمائے گا، هَذَا يَوْمُ يَنْفَعُ الصَّادِقِينَ صِدْقُهُمْ، آج کا دن وہ ہے کہ جس دن سچوں کو ان کی سچائی فائدہ پہنچائے گی، لَهُمْ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا، ان کے لیے وہ باغات ہیں کہ جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوئی ہیں اور وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہو گیا، وہ اللہ سے راضی ہو گئے، اللہم رب اجعلنا منہم،
ذلک الفوز العظیم، یہی ہے بہت بڑی کامیابی. للہ ملک السماوات والارض وما فیہن، اللہ ہی کا ہے تو کچھ کہے آسمانوں میں اور زمین میں، اللہ ہی کی بادشاہی ہے، اللہ ہی کی ملکیت ہے، اللہ ہی کی حکومت ہے آسمانوں میں اور زمین میں اور جو کچھ ان کے مابین ہے. وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، وہ ہر چیز پر قادر ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.